السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان رواه مسلم معزز سامعین و ناظرین اللہ کے فضل سے آج میں آپ کی خدمت میں کتاب اربعون نویہ کی حدیث نمبر 34 جو منکر و ناپسندیدہ امور کو روکنے کا شرعی طریقہ سے متعلق ہے پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں اللہ رب العالمین سے ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں خود ہر طرح کے منکر اور غلط کاموں سے بچائے اور دوسروں کو بھی اللہ رب العالمین ان تمام غلط امور سے دور رکھے اور نیکی اور بھلائی کے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ رب العالمین ہمیں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا کرنے والا بنائے معزز سامعین و ناظرین مسلم شریف کی میں نے یہ حدیث پڑھی ہے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے سنا کہ تم میں سے جو شخص کوئی منکر یعنی برائی دیکھے تو اسے اپنے ہاتھ سے بدل دے اگر اس کی طاقت نہ ہو تو اپنی زبان سے اور اگر اس کی بھی طاقت نہ ہو تو اپنے دل سے اور یہ سب سے کمزور ایمان ہے اسے امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی صحیح میں روایت کیا ہے معزز سامعین و ناظرین اس حدیث پاک سے ہمیں بہت سے فوائد و احکام معلوم ہوئے نمبر ایک یہ حدیث انکار منکر کے وجوب کی دلیل ہے یعنی برائی کے روکنے کے وجوب کی یہ حدیث دلیل ہے منکر یعنی برائی کا انکار ایک فریضہ اور ایمانی وصف ہے جس کی ادائیگی ہاتھ زبان یا دل سے حسب استطاعت ضروری ہے نمبر دو حدیث کے الفاظ سے بظاہر یہ معلوم ہوتا ہے کہ ہر شخص منکر کو اپنی آنکھوں سے دیکھے اسی پر انکار لازم ہے مگر چونکہ رویت علم کے معنی میں بھی آتا ہے اس لیے زیادہ راجح یہی ہے کہ یہ حدیث دیکھنے اور جاننے دونوں کو شامل ہے لہذا ہر اس شخص پر انکار منکر ضروری ہے جسے منکر کا علم ہو یا جس نے منکر کو دیکھا ہو نمبر تین انکار منکر کا پہلا درجہ یہ ہے کہ اگر طاقت ہو تو ہاتھ سے روکے مثلا حاکم اپنے محکوموں کو آدمی اپنے گھر والوں کو استاد اپنے طلبہ کو انکار کے مفہوم میں اس منکر کو ختم کرنا اس کے مرتکب کو تنبیہ سزا کی دھمکی اور سزا دہی وغیرہ سب داخل ہے نمبر چار انکار منکر کا دوسرا درجہ یہ ہے کہ جسے ہاتھ سے انکار کی طاقت نہ ہو وہ اپنی زبان استعمال کرے پند و نصیحت کرے اور دنیاوی و اخروی سزاؤں کا خوف دلائے چونکہ قلم بھی ایک زبان ہے اس لیے کسی برائی کے خلاف کتاب تصنیف کرنا لٹریچر تحریر کرنا اخبارات و مجلات میں
مضامین لکھنا اس منکر کے خطرات و نقصانات سے لوگوں کو خبردار کرنا، آگاہ کرنا اور اس سے بچنے کے طریقے بتانا بھی زبان سے روکنے میں داخل ہے۔ نمبر 5، انکار منکر کا تیسرا درجہ یہ ہے کہ دل سے انکار کرے۔ دل سے انکار ہر مسلمان پر فرض ہے، کیونکہ یہ آخری درجہ ہے جس کے بعد کوئی درجہ نہیں۔ بعض احادیث میں صراحت کے ساتھ یہ الفاظ آیا ہے کہ اس کے بعد رائی کے دانہ برابر بھی ایمان باقی نہیں رہتا۔ دل کے انکار کا مطلب کیا ہے؟ دل کے انکار کا مطلب یہ ہے کہ اس منکر کو ناپسند کرے، اس کے باوجود اس کے وجود سے اس کو دلی تکلیف ہو، اس کی یہ نیت ہو کہ جب بھی زبان یا ہاتھ سے اس برائی کے ختم کرنے کا موقع ملے گا فوراً اپنی طاقت کے مطابق اسے ختم کرے گا۔ نمبر 6، ایمانی خصلتوں میں فرق مراتب ہے۔ ہاتھ سے انکار کرنے والا صرف دل سے انکار کرنے والے سے افضل و اعلیٰ ہے۔ ایک شخص اگر کوئی ایمانی کام اپنی عاجزی اور ناتوانی کی بنا پر انجام نہیں دے پاتا تو وہ اگرچہ گنہگار نہیں، لیکن اس کی بنسبت وہ شخص افضل ہے، یعنی اس کی بنسبت وہ شخص افضل ہے جو وہ ایمانی کام انجام دے رہا ہے۔ اس اصول کی شریعت میں کئی مثالیں ہیں۔ ایک مثال عورتوں سے متعلق وارد وہ حدیث ہے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ عورتوں کے دین کی کمی یہ ہے کہ وہ ہر مہینے کئی دن اور کئی راتیں نماز نہیں پڑھتیں۔ مراد حیض یعنی ماہواری کے ایام ہیں، جبکہ ان دنوں میں خود شریعت نے انہیں نماز سے روک دیا ہے، اس کے باوجود اسے دین کی کمی بتایا گیا ہے۔ دوسری مثال یہ ہے کہ ایک امیر اپنے صدق و خیرات کی بنا پر اس فقیر سے افضل ہے جو صدق و خیرات نہیں کر سکتا۔ اگرچہ صدق و خیرات نہ کرنے کی بنا پر گنہگار اور قابل ملامت نہیں ہے۔ ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء۔ نمبر 7، انکار منکر کے 4 حالات ہیں۔ نمبر 1، پہلی حالت یہ ہے کہ منکر ختم ہو جائے اور اس کی جگہ پر معروف آ جائے۔ دوسری حالت یہ ہے کہ منکر کم ہو جائے اگرچہ پوری طرح ختم نہ ہو۔ تیسری حالت یہ ہے کہ منکر تو ختم ہو جائے لیکن اسی جیسا دوسرا منکر اس کی جگہ لے لے۔ چوتھی حالت یہ ہے کہ منکر تو ختم ہو جائے لیکن اس کی جگہ پر اس سے بڑا منکر آ جائے۔ پہلی دو حالتوں میں انکار مشروع ہے، تیسری حالت میں اجتہاد کی ضرورت ہے، اور چوتھی حالت میں انکار حرام ہے۔ نمبر 8، برائیوں کے انکار میں اگر مسلمان کوتاہی برتنے لگے تو اس کا انجام نہایت بھیانک ہوگا۔ اللہ کی لعنت اور اس کی رحمت سے دوری کے مستحق ہو جائیں گے۔ دنیا میں ہلاکت و بربادی ان کا مقدر ہو جائے گی اور ایسی سزا سے دوچار ہو جائیں گے کہ دعائیں کرتے رہیں گے اور قبول نہیں ہوں گی۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں حسب استطاعت امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی توفیق عطا فرمائے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ صلی اللہ علیہ خیر خلقہ وآلہ وصحبہ اجمعین۔ برحمتک یا ارحم الراحمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔